बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अस्हाबुल क़रिया मुकम्मल तौर पर हलाक होने वाली वो कौम है जिसका तज़किरा अल्लाह ने सूरह यासीन में इरशाद फरमाया। ये वाक़या कुरान पाक में बयान किया गया वो अजीब व गरीब और इबरतनाक वाक़या है कि जिस कौम को कुरान पाक ने अस्हाबुल क़रिया के नाम से पुकारा है। आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि अस्हाबुल क़रिया कौन सी बदबख्त और नाफरमान कौम थी और ये कौम कहाँ पर आबाद थी। यह कौम किस तरह अपने ईमान से फिर कर अल्लाह की नाफरमान कौम बन गई और अल्लाह के अंबिया कराम को छुटलाने लगी और माज़अल्लाह उनको कत्ल करने की धमकियां देने लगी। और फिर जब यह कौम काबिल हिदायत ना रही और हद से ज़्यादा अल्लाह की नाफरमान बन गई तो किस तरह अल्लाह ने उस कौम पर अपना दर्दनाक अज़ाब नाज़िल फरमाया और किस तरह हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उस कौम पर आसमानी दुनिया से एक ऐसी खौफनाक चीख मारी कि जिसके नतीजे में ये तमाम की तमाम कौम हलाक हो गई और राख का ढेर बन गई। दोस्तों, इस इबरतनाक और ईमान अफरोज़ वाक़े को सुनने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, कुरान पाक की तारीख़ ऐसी कौमों से भरी पड़ी है कि जिन कौमों ने अल्लाह के अंबिया कराम को छुटलाया और उनकी नाफरमानी की तो अल्लाह ने उन कौमों पर ऐसे ऐसे दर्दनाक अज़ाबात नाज़िल फरमाए और उन कौमों को सफ़े हस्ती से मिटा दिया। फिर उन्हीं कौमों का तज़किरा अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया ताकि आगे आने वाली कौमें उन कौमों से इबरत हासिल करें। उन्हीं कौमों में से एक कौम जिस पर अल्लाह का अज़ाब नाज़िल किया गया अस्हाबुल क़रिया भी थी। इस कौम का जिक्र अल्लाह ने कुरान पाक की सूरह यासीन के अंदर फरमाया है। दोस्तों, अस्हाबुल क़रिया मुल्क शाम के करीब अंताकिया नामी बस्ती के अंदर आबाद थी और ये बस्ती आज के तुर्की शहर के करीब वाक़ है। इस कौम का एक बादशाह था जो अल्लाह ताला का नाफरमान था और बुत परस्ती और गुमराही के अंदर मुब्तला था। इसी तरह इस बादशाह की कौम भी अल्लाह की नाफरमान और बुत परस्त थी। उस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह ने सबसे पहले बनी इसराइल के अंबिया कराम में से 2 अंबिया कराम को मबूस फरमाया। जैसा कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह ने कुरान पाक की सूरह यासीन की आयत नंबर 14 में इरशाद फरमाया है कि और जब हमने उनके पास 2 रसूलों को भेजा, एक ही वक्त में दोनों नबियों ने उनको दावत हक़ पेश की तो उन लोगों ने पहले दोनों अंबिया कराम को छुटलाया और फिर हमने तीसरे नबी के साथ उन लोगों की तायीद की और फिर उन तीनों अंबिया कराम ने अल्लाह का पैगाम पहुँचाया और फरमाया कि हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं। प्यारे दोस्तों, अस्हाबुल क़रिया दुनिया की वो वाहिद और बदबख्त कौम थी कि जिस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह ने बैक वक्त 3 अंबिया कराम को मबूस फरमाया, लेकिन इसके बावजूद उस कौम ने उन तीनों अंबिया कराम को छुटलाया और इसी तरह अपनी कुफ्र शिर्क और अल्लाह की नाफरमानियों में डटे रहे। बाज़ रवायात के मुताबिक इन तीनों अंबिया कराम के नाम सादिक, सदूक और शिलोन थे। इन तीनों अंबिया कराम ने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपनी कौम को हिदायत की तरफ बुलाया और अल्लाह की वहदानियत पर ईमान लाने के लिए कहा और बुत परस्ती से मना किया। उन्होंने अपनी कौम को तौहीद की दावत देनी शुरू की, उन्हें डराना शुरू किया और ये ऐलान भी किया कि हमारे ज़िम्मे तो सिर्फ वाज़े तौर पर पहुँचा देना है, तुम्हें हिदायत से सरफराज करना हमारी जिम्मेदारी नहीं, हिदायत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के इख्तियार में है। इस तरह जब इन तीनों अंबिया कराम ने अपनी कौम को अल्लाह का पैगाम सुनाया तो उस कौम के कुछ बदबख्त लोग उन अंबिया कराम को झुटलाते हुए कहने लगे कि तुम तो हमारे जैसे इंसान हो और तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से कोई चीज़ नहीं आई, तुम झूठ बोलते हो। उन्होंने कहा कि अगर खुदा की तरफ से कोई भेजा हुआ आना ही था तो कोई मुकर्रब फरिश्ता होना चाहिए था, ना कि हम जैसा इंसान। इसी अमर को उन्होंने रसूलों की तकज़ीब और फरमाने इलाही के नज़ूल के इनकार की दलील ख्याल किया, हालांकि वो खुद भी जानते थे कि पूरी तारीख़ में सब रसूल नस्ल आदम अलैहिस्सलाम से हुए हैं। इनमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी थे कि जिनकी रसालत सब मानते थे। यकीनन वो इंसान ही थे। इससे क़तई नज़र के इंसानों की ज़रूरियात, मुश्किलात और तकालीफ इंसान के अलावा और कोई नहीं समझ सकता। बहरहाल यही पैगंबर इस गुमराह कौम की शदीद और सख्त मुखालफत के बावजूद मायूस ना हुए और उन्होंने कमज़ोरी ना दिखाई और अपने कौम से फरमाया कि हमारा काम तो तुम लोगों को हिदायत की तरफ बुलाना और अल्लाह का पैगाम पहुँचाना है। हिदायत देना अल्लाह का काम है। अगर तुम अल्लाह की ज़ात पर ईमान ले आओगे और कुफ्र, शिर्क और बुत परस्ती से बाहर निकलकर अल्लाह की इबादत करने लगोगे तो दोनों जहानों की नेमतें हासिल करोगे। और तुम लोग अगर बुत परस्ती और अल्लाह की नाफरमानियों से बाज ना आए तो पहले कौमों की तरह अल्लाह तुम पर अपना अज़ाब नाज़िल फरमाएगा और तुम लोगों को सफ़ाई हस्ती से मिटा देगा। प्यारे दोस्तों, इस तरह जब अंबिया कराम ने अपनी कौम को बार बार दावत हक़ दी और अल्लाह की वहदानियत की तरफ बुलाया
تو یہ لوگ تنگ آ کر اپنے انبیاء کرام سے کہنے لگے کہ ہم تو تم لوگوں کو منحوس سمجھتے ہیں، اگر تم لوگ اس کام سے باز نہ آئے تو ہم ضرور تمہیں قتل کر دیں گے اور تم لوگوں کو ہماری طرف سے ضرور تکلیف پہنچے گی۔ بعض روایات میں یہ بھی آیا ہے کہ انبیاء کرام نے حضرت مسیح علیہ السلام کی طرح بعض ناقابل علاج بیماریوں کو حکم خدا سے شفا بخشی، لیکن یہ دل کے اندھے واضح منطق اور معجزات کے سامنے نہ صرف جھکے نہیں بلکہ انہوں نے اپنی خشونت اور سختی میں اضافہ کر دیا اور تکذیب کے مراحل سے قدم آگے بڑھاتے ہوئے تہدید اور شدت کے مراحل میں داخل ہو گئے اور انبیاء کرام کی توہین کرنے لگے اور ان کو قتل کی دھمکیاں دینے لگے۔ تو ان کے اس عمل پر سورہ یاسین کی آیت نمبر 19 کے اندر اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہاری نحوست اور تمہارے ساتھ ہی ہے۔ کیا تم لوگ اس بات کو نحوست سمجھتے ہو کہ تم لوگوں کو ہدایت کی طرف نصیحت کی جائے، بلکہ تم لوگ تو حد سے بڑھنے والے ہو۔ ان انبیاء الہی کے آنے کے ساتھ ہی اس شہر کے لوگوں کی زندگی میں ان کے گناہوں کے زیر اثر یا خدائی تنبیہ کے طور پر بعض مشکلات پیش آئیں، جیسا کہ بعض مفسرین نے نقل بھی کیا کہ ایک مدت تک بارش کا نزول منقطع رہا، لیکن انہوں نے نہ صرف یہ کہ کوئی عبرت حاصل نہیں کی بلکہ اس امر کو پیغمبروں کی دعوت کے ساتھ وابستہ کر دیا، پھر اس پر بس نہیں کی بلکہ کلی دھمکیوں کے ساتھ اپنی خبیث نیتوں کو ظاہر کیا۔ دوستوں، یہ ایسی بدبخت قوم تھی کہ جنہوں نے سابقہ قوموں کی تمام حدوں کو توڑ دیا اور سابقہ قوموں سے کہیں زیادہ اللہ کی نافرمانیوں میں آگے بڑھ گئے، لیکن اس کے باوجود انبیاء کرام مسلسل اپنی قوم کو دعوت حق دیتے رہے اور ان کو عذاب سے ڈراتے رہے کہ تم لوگوں نے سابقہ قوموں کی تمام حدوں کو پار کر دیا ہے، اور جب کوئی قوم نافرمان ہوتی ہے تو اللہ ان پر عذاب نازل کر دیتے ہیں۔ بس تم لوگ باز آ جاؤ اور اپنی نافرمانیوں کو چھوڑ دو اور اللہ کی عبادت کرنے لگ جاؤ۔ اس طرح اللہ کی یہ 3 انبیاء کرام اپنی قوم کو واضح نصیحت فرما رہے تھے کہ اسی دوران ایک شخص اس مجلس میں آیا جس نے اللہ کے عذاب کے آثار کو محسوس کر لیا تھا۔ دراصل یہ شخص اللہ کے نیک بندوں میں سے ایک نیک بندہ تھا کہ جس نے اپنے آپ کو اس دنیا سے الگ کر لیا تھا اور اس دنیا سے دور ایک غار کے اندر بیٹھ کر اللہ کی عبادت کیا کرتا تھا۔ جب اس شخص نے محسوس کیا کہ یہ قوم سابقہ قوموں کی طرح اللہ کی نافرمان ہو چکی ہے اور اس قوم کی ہدایت کے لیے اللہ نے اپنے 3 انبیاء کو مبعوث فرمایا، لیکن اس قوم نے ان تینوں کو جھٹلایا اور ہدایت کی طرف آنے کی بجائے یہ قوم اس طرح اپنے گناہوں کے اندر مبتلا ہے۔ چنانچہ وہ شخص جس کا نام حبیب نجار تھا، یہ اس قوم کی طرف آیا اور اپنی قوم کو سمجھانے لگا۔ قرآن پاک کی سورہ یاسین کی آیت نمبر 20 کے اندر اللہ تعالیٰ نے کچھ یوں ارشاد فرمایا ہے کہ ایک شخص بستی سے دوڑتا ہوا آیا اور اس نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم، تم ان رسولوں کی پیروی کرو جو تم لوگوں کو ہدایت کی طرف بلاتے ہیں اور تم سے کسی اجر کا سوال نہیں کرتے، اور یہ تو صرف ہدایت کی طرف بلانے والے ہیں۔ دوستو، اس طرح یہ شخص اپنی قوم کو سمجھانے لگا اور ان کے جھوٹے خداؤں کو اور بتوں کو جھوٹا کہنے لگا۔ اس شخص کی یہ بات سن کر یہ قوم طیش میں آ گئی اور اللہ کے اس نیک بندے سے کہنے لگی کہ کیا تو بھی ان لوگوں کے ساتھ ہے؟ اس کے بعد اس قوم نے اس شخص کو پکڑ لیا اور اس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا اور اس کے اوپر چڑھ کر کودنے لگے، یہاں تک کہ اس کو مار مار کر ہلاک کر دیا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ یہ قوم اس شخص کے پیٹ پر چڑھ کر کودنے لگی، یہاں تک کہ اس شخص کی آنتیں باہر آ گئیں اور بالآخر اس قوم نے اس شخص کو شہید کر دیا۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ ادھر یہ شخص شہید ہوا اور ادھر اللہ تعالیٰ نے فوراً اس شخص کو جنت کے اندر داخل فرما دیا، جیسا کہ اس منظر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ نے سورہ یاسین کی آیت نمبر 26 میں ارشاد فرمایا ہے کہ جا جنت میں داخل ہو جا۔ اس طرح اللہ نے اس شخص کو فوراً ہی جنت کے اندر داخل کر دیا، اور جیسے ہی یہ شخص جنت میں داخل ہوا تو یہ کہنے لگا کہ کاش میری قوم کو بھی اس بات کا علم ہو جاتا اور وہ بھی اللہ کی وحدانیت پر ایمان لے آتے اور جنت میں داخل ہو جاتے، اور میرے پروردگار نے مجھے بخش دیا اور مجھے عزت کے ساتھ نوازا۔ بس شہید ہوتے ہی سب گناہ ختم ہو گئے۔ بے شک اللہ کے راستے میں شہادت سے بڑھ کر کوئی شہادت ہو بھی نہیں سکتی۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہم سب کو بھی اپنی راہ میں شہادت نصیب فرمائے، اس لیے کہ شہید کو اللہ کی طرف سے وہ اعزاز و کرام ملتا ہے جو کسی اور کو نصیب نہیں ہوتا۔ اب اس قوم کی سنیے کہ جس نے اسے شہید کیا تھا۔ اللہ نے سورہ یاسین کی آیت نمبر 28 اور 29 میں ارشاد فرمایا کہ پھر اس قوم پر ہم نے آسمان سے کوئی لشکر نہیں اتارا اور نہ اس طرح ہم اتارا کرتے ہیں، وہ تو صرف ایک زور کی چیخ تھی کہ یکایک وہ سب کچھ بجھا دیے گئے۔ اس موقع پر جبرائیل علیہ السلام اکیلے ہی آئے تھے
اور انہوں نے ایک چیخ ماری تھی اور بس وہ سب کے سب اسی دم بجھ کر رہ گئے۔ دوستو، اس طرح جب اس قوم نے اللہ کے اس ولی کو قتل کیا اور اپنی نافرمانیوں سے باز نہ آئے اور اسی طرح اپنے کفر و شرک اور بت پرستی کے اندر مبتلا رہے، تو اس وقت اللہ نے اس قوم پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم فرمایا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک ایسی زوردار چیخ ماری کہ جس کے نتیجے میں یہ سب کے سب لوگ ہلاک ہو گئے اور راکھ کا ڈھیر بن گئے۔ دوستو، جبرائیل اللہ کی مخلوق میں سے ایک مخلوق ہیں۔ ان کی صرف ایک چیخ سے وہ سب وہیں ڈھیر ہو گئے، ایسے بن گئے جیسے آگ کے انگارے ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ! اللہ پاک وہ ذات جو زبردست قوتوں والی ہے اور جس نے جبرائیل علیہ السلام کو پیدا فرمایا، اور جب جبرائیل علیہ السلام مخلوق ہیں اور مخلوق کی یہ طاقت ہے تو اس خالق و مالک کی طاقت کا اندازہ بھلا کون لگا سکتا ہے؟ اس کی طاقت کی کیا کوئی حد ہو سکتی ہے؟ اربوں خربوں درود و سلام تاجدار ختم نبوت رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر اللہ رب العزت مغفرت فرمائے، آپ کی، ہماری اور ہمارے والدین کی اور تمام امت کے مسلمانوں کی زندگی کے تمام مشکلات کو دور فرمائے۔ نماز، ذکر اللہ، تہجد اور درود پاک کی کثرت عطا فرمائے، قبر کے عذاب سے نجات دے، جنت میں بآسانی داخلہ نصیب فرمائے، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں نصیب فرمائے اور رزق حلال میں برکت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔